حدیث ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر خانہ کعبہ کے شہر میں یہ بات مکے کی بات ہے ابھی آپ صحابہ کرام مکہ سے مدینہ نہیں آئے ہیں مکے کی بات ہے کتنا حیران ہو یار خانہ کعبہ کے شہر میں ایک چادر کو موڑ کر سر پہ موڑ کر جو ہے اس پر جو ہے لگایا لیٹے ہوئے ہیں کچے والا لیٹے ہوئے ہیں اسی اثنا میں حضرت خباب جو ہے کہتے ہیں رضی اللہ عنہ ابو ذر کیا ہم ایسے ہی پڑھتے رہے کیسے پڑھتے رہے مکہ والوں نے ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی کی ہے آپ کو معلوم ہے ہمیں کس طرح مارا جا رہا ہے پیٹا جا رہا ہے بلکہ ظلم کر رہا ہے حضرت خباب کہتے ہیں ابھی پیر دکھا دے سب میں میرے پیر دیکھیے کہ کس طرح سے مجھے آپ پر آپ کے جگہ آج کے گھر سے کوئی نہ مجھے نکالا گیا ہے اب مجھے آپ کے گھر سے کوئی ملتا دیا گیا ہے اس وقت تک مجھے وہاں چھوڑ دیا گیا خدا کھڑی نہ ہو گئی ہے مگر حضور آپ کو نہیں معلوم بلال حبشی کا کیا معاملہ ہو رہا ہے کہ بلال حبشی کو پیٹا جا رہا ہے مارا جا رہا ہے انہیں گرد رسی باندھی جاتی ہے